صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعا اور جائز حاجت کو پورا کروانے کے لیے ایک مجرب عمل ہے، اس کو جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ عمل یہ ہے کہ آیت الکرسی یعنی اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ اس کو 70 بار پڑھنا ہے، اور پھر 70 بار پڑھنے کے بعد اپنی جائز حاجت کے لیے دعا مانگنی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے آپ کی دعا قبول ہوگی۔ جزاک اللہ۔